زید خالد پٹیل صاحب آپ کا پیغام میرا کہنا ہے کہ ساری ذہنیتوں کو بدلنے کی کوششیں تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک وہ ذہنیت اوپر والے کے ساتھ کنیکٹ نہ ہو جائے جب تک ایک انسان کے اندر یہ احساس نہ ہو کہ میرا مالک ہے اس کا کنٹرول ہے اور یہ احساس نہ ہو کہ مرنے کے بعد زندگی ہے اڈولف ہٹلر نے کتنے سارے لوگوں کو مارا ایسے بہت سارے ظالم گزرے ہیں انسانی ہسٹری میں اگر ہم انہیں زندہ پکڑ بھی لیں تو کیا سزا دے دیں گے نربھیا کے کیس کے اندر جو ریپسٹ ہیں انہیں پکڑ لیے ان کا ابھی آ رہا ہے ڈاکیومنٹری جن کے تعلق سے کیا کیا باتیں وہ کہہ رہے ہیں ابھی بھی زندہ ہے وہ لوگ لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اس چیز کے تعلق سے ایک احساس ہو کہ انسان کو بھگتنا پڑے گا اس کی کرتوت کے کانسیکوینس جو کام کیا ہے اس کا رزلٹ آئے گا چاہے دنیا میں بھلی وہ بچ گیا لیکن اوپر والے سے کوئی بچ کے جا نہیں سکتا جس نے پہلی بار بنایا وہ پھر بنائے گا پورا پورا انصاف ہوگا اچھوں کو اچھے کا بدلہ ملے گا بروں کو برائی کی سزا ملے گی اس بات میں پورا یقین ہے اوپر والا پرفیکٹ ہے اس کے اندر کوئی کمی نہیں وہ نا انصافی بھی نہیں ہونے دے گا کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونے دے گا